कश्मीर लाइफ में आपका इस्तकबाल। मुल्क भर में लोकसभा इंतखाबात जारी है और आज कश्मीर के जो शुमाली इलाका है बारामूला कॉन्स्टिट्यूंसी, वहां भी इंतखाबात जारी थे, वहां भी पोलिंग जो प्रोसेस है वो हुआ। उसके साथ साथ एक इम्पॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूंसी जब हम जम्मू कश्मीर की बात करते हैं वो है लद्दाख। लद्दाख में भी आज जो है वोटिंग हुई और काफी अच्छी तादाद में जो है लोग वोट डालने के लिए निकले हैं। जो हमें अभी तक डेटा मौसूल हुआ है उसके हवाले से जो हमें पता चलता है वो ये है कि तकरीबन 70% करगिल में वोटिंग हुई है और 65% के आसपास जो है लेह में वोटिंग हुई है। लेकिन लद्दाख की पॉलिटिक्स जो है कुछ वक्त से थोड़ी डामाडोल है, कुछ वक्त से कई सारी चीजें वहां हो रही है। उसी पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मसूद हुसैन, जो कि मैनेजिंग एडिटर हैं कश्मीर लाइफ के। बहुत इस्तकबाल सर आपका। शुक्रिया। मसूद साहब, सबसे इम्पोर्टेंट चीज जब हम लद्दाख की बात करते हैं, पिछले कुछ वक्त से हमने देखा कि लद्दाख में जो लद्दाख की सियासत है वो काफी उसमें फेरबदल हो रहे हैं। सबसे पहले बीजेपी का कैंडिडेट जो पिछले 5 साल से एमपी था, जिसने 370 के नाम पे मुल्क भर में बात की, उसका कैंडिडेचर रद्द किया जाता है और किसी और को कैंडिडेट बनाया जाता है। उसके बाद एनसी और कांग्रेस का अलायंस था जो कि इंडिया ब्लॉक का हिस्सा है, तो कांग्रेस एक कैंडिडेट चुनता है और नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो एक करगिल यूनिट है वो मास रिजाइन करते हैं। उसके साथ साथ कांग्रेस का जो करगिल यूनिट है वो भी नेशनल कॉन्फ्रेंस को सपोर्ट करते हैं। तो इस सब सिनेरियो को किस तरीके से देखें? लद्दाख वैसे भी पॉलिटिकली बहुत सेंसिटिव रहा है, क्योंकि इसकी एक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस काफी टाइम से है और ये इलाका तो बड़ा है, लोग कम हैं, तो एम्बिशन अपनी जगह है और मसाइल अपनी जगह हैं। जो हमने देखा पिछले 5 साल में, हालांकि लद्दाख में एक मोमेंट काफी टाइम से चल रही थी जो इस बात पर मरकूज थी कि ये डिस्टेंट होने की वजह से, जम्मू और श्रीनगर से दूर होने की वजह से इनका कश्मीरी हुक्मरानों ने इस्तेसाल किया है। तो ये तो काफी टाइम से फीलिंग थी लेह में। थोड़ा सा करगिल में भी इसका कुछ कुछ देखा जाता था, लेकिन नजदीकियां करगिल और श्रीनगर में ज्यादा है, तो इससे वो वाजिया नहीं उतना था जितना लेह का टेंशन वाजिया था। तो ये जो टेंशन रहे हैं जब और इन्हीं की बुनियाद पर वहां एक मोमेंट चला कि हमको इस रूल से आजादी दे दो, हमको यूनियन टेरिटरी बना लो। तो जब यूनियन टेरिटरी फाइनली बन ही गई तो फिर यूनियन, आपने देखा कि लेह में बड़े जोश खरोश से इसका इस्तकबाल हुआ। लेकिन जब यूनियन टेरिटरी के उसूल, जो ज़वाबित, जो कवानीन इम्प्लीमेंट होने लगे तो थोड़ा नाराजगी, मसले होने लगे। अब आप देख लीजिएगा कि ये जो लद्दाख है, लद्दाख में 2 असेंबली सेगमेंट्स हुआ करते थे, लेह में 2 हुआ करते थे, करगिल में एक रिप्रेजेंटेशन थी। कोई हुकूमत जम्मू कश्मीर की नहीं थी पोस्ट पार्टीशन जिसमें लद्दाख के मंत्री नहीं थे, रिप्रेजेंटेशन ना थी। ऑल ऑफ अ सडन ये गायब हो गया और जो यूनियन टेरिटरी मिल गई उसमें एक रिटायर्ड ब्रिगेडियर साहब आ गए, वो हाकिम हो गए और उसका जो पॉलिटिकल क्लास अपना था उनकी एक्सेस खत्म हो गई और उनको पहली बार सुनना पड़ा, ऑर्डर मिले और उस पर अमल करना पड़ा। तो इसके अलावा और भी ये जो लद्दाख के मसाइल हैं, ये एक इको फ्रेजाइल जोन है, एक स्ट्रेटेजिक एरिया है, इसमें इसका कल्चर जो है बहुत एंशिएंट है, बहुत पुराना है और जिसको प्रोटेक्शन की जरूरत है। वहां की जुबान, वहां के रस्म रिवाज और वहां लोगों के अपने हुकूक उन मुलाजमतों पर होने चाहिए जो मुलाजमतें कम अज कम ये रीजन क्रिएट करेगा। ठीक है, तो इन सारी चीजों में जब किसी किस्म की एक किस्म की रुकावट सी आ गई तो उसमें एक रिएक्शन हो गया। उस रिएक्शन में बीजेपी, जो एक जमाने बहुत ही पॉपुलर तहरीक थी, मोमेंट थी लद्दाख में, करगिल में भी अच्छे खासे वोट उन्होंने लिया। इसी बात नहीं, ये कहना बहुत नामुनासिब रहेगा कि हम कहेंगे कि जब बीजेपी 2019 में आ गई तो सिर्फ लेह ने उनको इलेक्ट किया, ऐसी बात नहीं है। उन्होंने, मेरे हिसाब से अगर मेरे अदाद शुमार सही है, तो 24,000 के आसपास वोट उन्होंने लिए बीजेपी ने करगिल से। लेकिन जब ये सारी चीजें मतलब वाज़ेह होने लगी
تو ایک ریئیکشن ہو گیا, اور اسی ریئیکشن کی بدولت آپ نے جو ہمارے ایم پی تھے یہ سیرنگ نمگیال صاحب, وہ بی جے پی نے بدل دیا. حالانکہ اس کی اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں, لیکن ایک تبدیلی آ گئی جس میں بی جے پی کو اپنا کینڈیڈیٹ بھی بدلنا پڑے گا, یہ ایک مسئلہ تھا. اور دوسرا معاملہ یہ ہے کہ بیسیکلی یہ جتنی بڑی جگہ ہے, جتنی امپورٹنٹ جگہ ہے, اس میں لوگ کم ہیں اور ایشوز بہت سارے ہیں. اب یہ لیہ اور کارگل ہمیشہ ایک کمپٹیٹو پالیٹکس میں رہے. اچھا, کون آگے رہے گا؟ ہم دیکھتے ہیں کہ لے تو یوزلی جب ہم لداخ کی بات کرتے ہیں تو موسٹ آف دا پیپل لداخ کو لے سمجھتے ہیں, وچ از انکریکٹ. تو بیسیکلی یہ 2 ضلع ہیں جن کو ڈویژن بنایا گیا, ڈویژن کے بعد میں یونین ٹیریٹری ان کی بن گئی. تو ان کی جو ایک ہی لوک سبھا سیٹ ہے, تو لوک سبھا سیٹ میں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ان میں کمپٹیشن یہ ہمیشہ سے آتا رہا ہے کہ کون جیتے گا, کارگل یا لے. کیونکہ اگر اب کیا ہوتا تھا 2019 میں جو آپ نے دیکھا, لداخ کرگل میں انہوں نے پی ڈی پی اور این سی نے ایک کینڈیڈیٹ اٹھایا, اس کے بعد کانگریس نے ایک اور کینڈیڈیٹ اٹھایا لیہ سے. اس کے بعد اصغر کربلائی صاحب وہاں کے کانگریس مین ہیں بہت پرانے, ان کو جب یہ نہیں ملا, مینڈیٹ نہیں ملا, تو وہ انڈیپینڈنٹ آ گئے. اس کے بعد بی جے پی کا کینڈیڈیٹ آ گیا, تو ووٹ بٹے اور زیادہ بٹے یہ کرگل میں. تو 3 لوگوں نے اپنے اپنے ووٹ جب لے لیے تو بی جے پی کی سیٹ نکل گئی. ٹھیک ہے, تو اب کی بات تھوڑا یہ کمپٹیشن تھوڑا اس بات پر انہوں نے کام شروع کیا, تو اس میں بہت انٹرسٹنگ چیز ہوگی. اس میں جب کرگل کے لوگوں کو یہ پتا چلا کہ انڈیا بلاک کا جو اپوزیشن ہے وہ ایک کینڈیڈیٹ کھڑا کرنا چاہتے ہیں لیہ سے, کیونکہ یہ سیٹ کانگریس کی ہی ہونی ہے, کیونکہ نیشنل کانفرنس, پی ڈی پی, یہ سب انڈیا بلاک کے حصے ہیں. اب کس کی رشتےداریاں کتنی مضبوط ہیں وہ الگ بات ہے, لیکن معاملہ اس میں یہ ہوا بعد میں کہ اس کو پریمپٹ کرنے کے لیے وہ سب اکٹھے ہو گئے, کانگریس سے بھی نیشنل کانفرنس سے بھی. تو انہوں نے ایک کنسنسس کینڈیڈیٹ بنا دیا, حاجی حنیفہ جان صاحب کو, نیشنل کانفرنس کے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہے. تو اس میں بڑا ریئیکشن ہو گیا. تو ریئیکشن میں ایسا بھی ہوا کہ سجاد کرگلی نے کہا میں بھی لڑوں گا, لیکن بعد میں اس کو پریویل کیا انہوں نے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, اس سے کرگل کا نقصان ہو جائے. انہوں نے اپنے فارم بھی فل کیے تھے, تو اندازہ تھا کوئی اور بھی لڑنے والا تھا. ٹھیک ہے, لیکن جو وہاں کی پولیٹکس ہے, وہاں کی سوسائٹی اکٹھے ہوگی, تو انہوں نے کہا ایسا مناسب نہیں ہوگا, تو آپ اپنے فارم واپس لے لیجئے. تو حاجی حنیفہ جان کا کینڈیڈیچر رہ گیا. تو اب سچویشن یہ ہے کہ اب کانگریس, بی جے پی اور کرگل کا کنسنسس کینڈیڈیٹ, انہی 3 کے بیچ میں اس وقت کنٹیسٹ چل رہا ہے. مطلب ابھی جب جو آپ نے جیسا کہ آپ نے پہلے ہی فرمایا کہ وہاں کافی برسک پولنگ ہو گئی. جو شام 6 بجے تک کی انفارمیشن ہے 71% سے زیادہ پولنگ کرگل میں ہو گئی, اور 62 یا 63% کی پولنگ لیہ میں ہو گئی. اس کا مطلب ہے لوگوں نے زور شور سے اس پولنگ میں حصہ لیا. اب اس کا آؤٹ کم کیا ہوگا وہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں جانتے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس میں انتظار کی ضرورت ہے. مسعود صاحب, آپ نے اس میں جو بات کہی, جیسے ہم بھی یہ سمجھتے ہیں, اب یہ 3 پارٹیز ہے, ایک انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہے جو کرگل کی طرف سے ہے, اور 2 کینڈیڈیٹس ہیں, ایک انڈیا بلاک کا ہے, ایک بی جے پی کا ہے. لیکن اس میں جو کرگل کا فریکشن ہے, جو جہاں پہ میجورٹی نیشنل کانفرنس جہاں پہ اسٹرانگ تھی, لیکن وہ سارا فریکشن جو ہے الگ ہو گیا, انہوں نے ریزائن کر لیا. کانگریس بھی, ایون جو کرگل کا کانگریس کا یہ اپنے لیڈرز ہیں, وہ بھی انہی کو سپورٹ کرتے ہیں. تو کیا اس سے جو انڈیا بلاک کا کینڈیڈیٹ ہے وہ ویک پڑ جائے گا ایز کمپیئر جو بی جے پی کا کینڈیڈیٹ ہے؟ دیکھیے, اس میں آپ کے سوال میں 2 چیزیں ہیں. ایک یہ کہ جب نیشنل کانفرنس تو وعدہ بند تھی جی کہ اگر کانگریس نے ان کی مدد کی جموں اور ادھمپور سیٹ میں, مطلب این سی نے مدد کی کانگریس کو
in lieu of श्रीनगर सीट, बारामूला सीट और साउथ कश्मीर पुंछ सीट। तो ये वादा बनती कि वो जो तीसरी सीट है लद्दाख की, वो कांग्रेस में वो उनके साथ रहे। बिल्कुल। अब सिचुएशन ये हो गया कि जब करगिल ने कंसेंसस कैंडिडेट बनाया तो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपने हिसाब से कन्वे कर दिया कि एक अलायंस है तो आपको उसकी मदद करनी जरूरी है। तो इसमें रेस्पॉन्स ये आ गया कि पूरा नेशनल कॉन्फ्रेंस ही बाहर आ गया। अब ये मतलब इसके दो पहलू हैं। एक पहलू ये है कि क्या वाकई नेशनल कॉन्फ्रेंस लद्दाख से खारिज हो गई। इससे पहले भी एक कोशिश जारी थी जब लद्दाख में एडमिनिस्ट्रेशन ने हल वाला उनका जो सिंबल है उसको रजिस्ट किया कि वो उनको नहीं देंगे। तो ये कोर्ट के जरिए फिर सुप्रीम कोर्ट में मसला गया। तो वो तो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जंग तो उस वक्त जीत ली। अब इस वक्त की सिचुएशन है, क्या देखना ये है कि क्या वाकई नेशनल कॉन्फ्रेंस से आजाद हो गया लद्दाख, तो ये देखना बाकी है। लेकिन लग रहा है कि बेसिकली पॉलिटिक्स जो है अपॉर्चुनिज्म होता है। आपको पॉसिबिलिटी क्या है, आपको पॉसिबिलिटी एक सीट बड़ा वैल्यू रखती है। तो मुझे लगता है कि ये टेम्परेरी डिसीजन है। तो जब आप तो वोट हो जाएंगे, अब तो रिजल्ट आ ही जाएगा। मुझे लगता है कि जून के बाद आप एक ऐसा दिन भी देखेंगे जब नेशनल कॉन्फ्रेंस से गायब हो गए थे करगिल में, वो वापस आ जाएंगे। हो गया एक बात। दूसरी बात आप ये कह रहे हैं कि क्या वाकई इससे इंडिया ब्लॉक कमजोर हो गया? बिल्कुल हो गया। लेकिन ये बात भी तय है कि पार्टियों के एक दूसरे के साथ आने से ये जरूरी नहीं है कि वो वोट को भी कन्वर्ट कर पाएंगे, क्योंकि पार्टियों ने वोट डिवाइड करने के लिए काफी इन्वेस्टमेंट की होती है। मतलब अगर आप एनसी और पीडीपी को यहाँ जम्मू कश्मीर में आप उनको कहें एक हो जाओ, वो तो खैर नहीं हुए। लेकिन अगर होते भी तो भी ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि दोनों पार्टियों ने एक दूसरे के खिलाफ बहुत इन्वेस्टमेंट की होती है। और वही हाल ऑब्वियसली लद्दाख में भी होगा। लेकिन जहां तक मेरी समझ है या जो रिपोर्ट्स ग्राउंड से आ रही हैं, ऐसी बात भी नहीं है कि कांग्रेस ने करगिल से वोट नहीं लिए। कांग्रेस ने करगिल से वोट लिए, लेकिन उतने नहीं लिए जितने मुमकिन थे। तो अगर एनसी का अलग नहीं होता तो शायद बेहतर वोट आई जाती। एक तो वो चीज है। दूसरी बात यह कि मैं ये जरूर मान लेता कि कांग्रेस का कैंडिडेट बहुत वीक पड़ जाता, लेकिन हकीकत यह है कि वहां कांग्रेस कैंडिडेट के मुकाबले में बीजेपी का जो कैंडिडेट है ताशी गैल्सन साहब, वो भी बड़े कमजोर है आजकल। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह मैंने आपको बता दी कि पोस्ट 2019 की जो सिचुएशन है उसमें एक मास मूवमेंट चल रहा है वहां कुछ चीजों को लेकर। 6th शेड्यूल की बात है, स्टेट की बात है, इसमें जॉब्स की बात है, इसमें आर्टिकल 371 की बात है। और कुछ तो बहुत सारे लोग अब कह रहे हैं कि अगर आप हमको स्टेट नहीं दे रहे हो, अगर आपने वादा किया है कि जम्मू कश्मीर को आप स्टेट रेस्टोर कर रहे हो, तो हमें वापस ले लो, हमें उसी में वापस भेजो। ऐसी भी डिमांड्स हैं। ये सिर्फ करगिल में ही नहीं है, लेह में भी है। तो मुझे लगता है कि मामला सिर्फ कांग्रेस के कमजोर होने का नहीं है। हकीकत यह है कि वहां जितना कमजोर कांग्रेस खुद को समझता होगा, उतना उससे कहीं ज्यादा बीजेपी का कैंडिडेट इस वक्त खुद को कमजोर समझ रहा है, क्योंकि उनके जो पॉकेट्स थे उन पॉकेट्स में उनको उतने इस बार वोट मिलने की गुंजाइश भी नहीं थी। मान लीजिए ज़नस्कार एक बेल्ट है जो करगिल का जिला है, लेकिन बुद्धिस्ट डोमिनेटेड है, उनकी अपनी प्रॉब्लम्स है वहां बीजेपी के साथ। लेकिन आज मतलब 2019 में उनको बहुत सारे वोट वहां से मिले। लेकिन अब की बार जो रिपोर्ट्स ग्राउंड से हैं, ज़नस्कार की वोट में 3 हिस्से हो गए। एक हिस्सा कांग्रेस ने लिया, एक हिस्सा बीजेपी ने लिया, तो एक हिस्सा हनीफा जान को मिला। तो मुझे नहीं लगता कि अब ये बात सही है कि करगिल के मुकाबले में लेह का वोट आज की बार ज्यादा बटा, और इससे पहले यही वोट करगिल में बटा करता था, क्योंकि ये इस इलाके की
ایک شناخت رہی ہے کہ ان کو جب اپنے مجموعی مفادات کا معاملہ ہوتا ہے تو ایک جٹ ہو تب یہ پارٹیز کو چھوڑ کے اکٹھے ہو جاتے ہیں اور ایک موومنٹ بنا. آپ ایک موومنٹ دیکھ رہے ہیں لداخ میں, سونم وانگچک کی قیادت میں اس وقت جو چل رہی ہے, اس میں کون باہر ہے؟ صرف بی جے پی باہر ہے. بی جے پی کے بغیر جو بھی لوگ ہیں وہ سب اس موومنٹ کا حصہ ہے. اور یہی تجربہ جو سٹینڈرڈائز ہو گیا ہے لے میں, آج کرگل نے وہ امپلیمنٹ کر دیا, اور بہت اچھے طریقے سے, شاید اچھی طریقے سے, لیکن اچھا طریقہ تبھی پتہ چلے گا رزلٹ کیا رہے جب رزلٹ کیا رہے گا. مسعود صاحب, اس میں ایک چیز جو ایک نارمل انسان دیکھتا ہے جب اس کو ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں دو ریجنز کو, ایک مسلم ڈومینیٹڈ ریجن ہے, میجورٹی شیعہ مسلمز وہاں رہتے ہیں لیکن مسلم ڈومینیٹڈ ریجن ہے. دوسرا وہاں زیادہ تر بدھسٹ رہتے ہیں. تو کیا یہ, جیسا آپ نے شروع میں کہا کہ ہمیشہ ایک ریس میں رہتے تھے کہ کرگل آگے رہے گا یا لیہ آگے رہے گا, تو کیا اس بار کہیں نہ کہیں ریلیجن کا بھی فیکٹر اس میں آ رہا؟ دیکھیے یہ ایسا سوال ہے جس کی بڑی ہسٹری بہت لمبی ہے. یہ بات صحیح ہے کہ اس ریجن کو بدھسٹ ڈومینیٹڈ ریجن کہتے ہیں, لیکن اصل میں یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, لیکن بدھسٹ کا جہاں زیادہ رہتے ہیں وہ ریجن بھی یہی ہے. اب 1999 سے اگر ہم دیکھ لیں گے ویری ریسنٹلی, اس میں معاملہ یہ ہوا کہ جب یو ٹی کی ایجیٹیشن شروع ہوئی تو کشمیریوں کے سو کال استحصال کے حوالے سے 1999 میں وہاں بڑی وائلنٹ ایجیٹیشن چلی, بہت وائلنٹ, بہت کچھ جل گیا. بیسیکلی لے کے میں آباد کچھ سیکشنز ان پہ حملے ہو گئے, آتش زنی کے واقعات ہو گئے. تو اور تب سے ویری ریسنٹلی جب تک LHDC کا مطلب کنسپٹ لداخ میں آ گیا, ایس بی چوہان نے, وہ ہوم منسٹر تھے, انہوں نے وہ سجیسٹ کیا. تو جب لے نے LHDC کونسل لے لی, کرگل نے لینے سے انکار کیا کہ ہم لیں گے, ہمیں ضرورت ہی نہیں, ہم ٹھیک ہیں, ہمیں کیا ضرورت ہے. لیکن بعد میں جب عوامی سرکار آ گئی 96 کے بعد جموں کشمیر میں, تو وہ ایکٹ ریٹیفائی ہو کے تو پھر ان کو کہا گیا کہ آپ کیوں نقصان کر رہے ہو, یہ تو انسٹیٹیوشن بن گیا ہے, آپ کو صرف ایکسپٹ کرنا ہے. تو یہ رائیولری ان ریجنز کی رہی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. وہاں یہ اتنے سینسٹیو ریجن ہے, وہاں چھوٹی چھوٹی باتیں بھی بڑا مسئلہ بن جاتی ہیں, خصوصاً ڈیموگرافی کے حوالے سے. یہ پورا ریجن جو ہے اسپیشلی بہت ہی کیا کہیں گے اس کو, بہت ہی سیریس ہے اس بارے میں کہ ان کا جو کلچر ہے, ان کی جو زبان ہے, ان کی جو ڈیموگرافی ہے, اس پہ کوئی کسی قسم کا انٹرونشن نہ ہو. تو چھوٹی سی بھی چیز ہو جاتی ہے تو وہ ایک بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. تو ان دو ڈسٹرکٹس کے بیچ میں وہ ایک فیئر بیلنس, ان کی ریلیشنز کو امپروو رکھنے کے لیے ہمیشہ گورنمنٹ آف انڈیا نے بھی پازیٹیولی انویسٹ کیا ہے, گورنمنٹ آف جموں اینڈ کشمیر نے بھی انویسٹ کیا ہے. لیکن کچھ چیزیں ہو جاتی ہیں کبھی کبھی. لیکن صرف 1999 کی ہی ایجیٹیشن ایسی تھی جس کے کومنل اوور ٹونز تھے. بعد میں چھوٹے چھوٹے واقع تھے لیکن کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا. لیکن وہ پوری کہانی, اس کا چیپٹر تب ختم ہو گیا جب 2019 میں 5 اگست نے پورے لداخ کو جموں کشمیر سے آزادی دے دی. ٹھیک ہے, یونین ٹیریٹری بن گئی. تو تب وہ چیپٹر بند ہو گیا, ایک نیا چیپٹر بن گیا, اور جس میں یہ دونوں ریجنز نزدیک ہو گئے, کیونکہ انہوں نے ایک دوسرے کو سمجھایا کہ ہم کمپٹیٹو پالیٹکس کیوں کریں. ہمارے ایشوز, ہمارا ایکو سسٹم ایک ہے, ہم ہائی الٹیچیوڈ کولڈ ڈیزرٹ ہیں, ہمارے ہاں کمیونیکیشن کا مسئلہ ہے, ہم بارڈر ایریا ہیں, یہ واحد علاقہ ہے جس میں آپ کو 2 ملک ملتے ہیں بارڈر کے. ایک طرف چائنا ہے تو چائنا کا مسئلہ ہے ہی ہے, وہ تو ہے, اور دوسری طرف سے لائن آف ایکچوئل کنٹرول بھی ہے. تو مطلب ہم بارڈر ایریا ہیں, ہم ڈیزرٹ ہیں, ہم ایکو فریجائل ہیں, ہم دونوں کی یہ جو ڈیموگرافک ایشوز ہیں, اور ہمارا جو لباس اور رہن سہن وہ سب اکٹھا ہے, تو ایک ہی ایتھنک سٹاک ہے. تو ہم کمپٹیٹو پالیٹکس کیوں کریں جبکہ ایشوز سیم ہیں. اب
یہ جو 6th شیڈول کی بات کریں، اب اسٹیٹ ہوڈ کی بات کریں، اب جابس میں ان کو لینڈ رائٹس کی بات کریں، یہ ساری چیزیں جو ہے مطلب گورنمنٹ آف انڈیا نے یہاں 2018 کے فوراً بعد اس کو ڈویژن بنا دیا. لوگ کم ہیں لیکن وہاں بھی ڈی جی پی ہے، وہاں بھی آئی جی پی ہے، وہاں بھی. اب یہ دوسری بات ہے کہ وہاں یوزولی کرائم ہے ہی نہیں، لوگ کم ہیں، تو ایک ایس ایچ او جس علاقے کو سنبھالتا تھا یا ایک ایس پی، اب اس میں ڈی جی صاحب بھی ہے، ٹھیک ہے، وہ اس کے اپنے مسئلے ہیں. لیکن یہ جو ایشوز ہیں کہ یہ انہوں نے ایک دوسرے کو نزدیک پایا، اور اسی وجہ سے کارگل میں ایک ایسوسیشن بن گئی جو آل پارٹی ایسوسیشن تھی، کشمیر ڈیموکریٹک کارگل ڈیموکریٹک الائنس کے لیے. اور اسی طرح لیہ میں بھی بن گئی لداخ اپیکس باڈی لیب. تو کیونکہ پہلے جو ایل بی اے تھا اس کی الگ شناخت ہے، تو اس لیے ایل بی اے نہیں ہے، وہ الگ آرگنائزیشن ہے، تو لیب بن گیا. تو انہوں نے ایک دوسرے کے نزدیک آنا شروع کیا، اور اس نزدیکی میں وہ گورنمنٹ آف انڈیا سے دور نہیں ہو گئے. کوشش کی انہوں نے ریکنسیلیشن کی، کئی ڈیلیگیشنز ملی، ہوم منسٹر جونیئر ہوم منسٹر جو ہیں، اس کے بعد ہوم منسٹر سے بھی ملے اپنی ڈیمانڈس لے کے. اس پہ کافی ٹینشنز رہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں، آپ کیا دے سکتے ہیں. تو فائنلی جو آپ سونم وانگ چک کے حوالے سے وہ جو آپ ایجیٹیشن اور پروٹیسٹ دیکھ رہے ہیں یا ہنگر اسٹرائک دیکھ رہے ہیں، وہ ریسپانس تھا گورنمنٹ آف انڈیا کی وجہ سے جو نہ آ گیا تھا، ٹھیک ہے. تو ایک لحاظ سے پوسٹ 2019 یہ ایک دوسرے کے بہت نزدیک ہو گئے، ٹھیک ہے. لیکن اب یہ جو کمپٹیٹو پالیٹکس ہوگی تو بہت سارے لوگ جن میں بھی شامل ہوں، یہ لگ رہا تھا کہ کہیں ان دو ریجنز، ان دو علاقوں کی ریکنسلیشن جو بیچ کی ہے، کہیں اس میں دراڑ پڑنے کا چانس ہے یا نہیں. تو کیا انفیکٹ یہ بھی مسئلہ ہے کہ ان کی ڈیمانڈ جو ہے، انہوں نے گورنمنٹ آف انڈیا کو کہا کہ آپ ہم کو ایک ہی لوک سبھا سیٹ کیوں دے رہے ہیں، دو دے دیجیے، ہمارے ٹینشنز ہیں. تو اب یہ خطرہ تھا کہ کہیں دراڑ اس میں نہ پڑی اور شاید لداخ بھی ایکسپیرینس وہی نہ کرے جو کشمیر نے ایکسپیرینس کیا پی ایچ ڈی کے حوالے سے، جہاں اس کے دو گٹ ایک دوسرے کے ساتھ تھے کل شام تک اور دوسرے دن سے ایک کے خلاف ہو گئے. لیکن اب جو کہہ رہے ہیں کہ اب یہ جو دو لوگ ہیں، انڈیا بلاک کا کینڈیڈیٹ نمگیال صاحب اور کارگل کا کنسنسس کینڈیڈیٹ حاجی صاحب، دونوں کے جو مینیفیسٹوز ہیں، تقریریں ہیں، وہ انہی چیزوں کی بات کرتے ہیں جو چیزیں ان دو ریجنز نے ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کے کنسنسس بنا دیا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ ٹیمپرری فیز ہے، جو الیکشن اب جو بھی جیت جائے گا وہ جیت جائے گا، اس کے بعد وہ اپنے مسئلے پھر اسی طرح حل کرنے کی کوشش کریں گے جیسے وہ ابھی تک کرتے آئے ہیں. آپ نے ایک بہت اچھا پوائنٹ بولا کہ 2019 کے بعد یہ چیز ہوئی جو بہت لمبے عرصے سے دیکھنے کو نہیں مل رہی تھی کہ یہ دونوں بہت نزدیک آئے تھے، لیکن کہیں نہ کہیں اس الیکشن میں یہ دور بھی ہوتے ہوئے نظر آئے. کیونکہ کرگل جب ہم نے کچھ لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کی، جس میں سجاد کرگلی ہے، انہوں نے یہ کہا کہ اگر انڈیا بلاک اپنا کینڈیڈیٹ کرگل سے نامزد کرتا تو ہم انڈیا بلاک کو ہی سپورٹ کرتے. ان کی ایک ہی ڈیمانڈ تھی، پھر چاہے وہ این سی کا کینڈیڈیٹ ہو، کانگریس کا ہو، انڈیا بلاک کا ہو، کسی بھی پارٹی کا ہو، ان کی ڈیمانڈ تھی کہ کینڈیڈیٹ کرگل سے ہونا چاہیے، لیہ سے نہیں ہونا چاہیے. تو کیا یہ اس چیز کو ہم دوری نہیں دیکھتے کہ وہ اپنے آپ کو آگے رکھنا چاہتے ہیں اور باقی چیزوں کو پیچھے رکھتے ہیں؟ اس ریجن کا ایک بہت ایک دوسری خوبصورتی بھی یہ ہے کہ یوزولی کیا ہوتا ہے کہ آپ اگر لیہ سے ایم پی لوک سبھا کو بھیجتے ہیں تو راجیہ سبھا کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ دوسرے ریجن کو اکاموڈیٹ کیا جائے. اوکے، آپ سمجھ گئے جی. وہ تو بیلنس کسی نہ کسی حد طرح کر ہی لیتا ہے. اب کیا وہ اب کی بار ہوگا یا نہ ہوگا؟ انفیکٹ جب ہمارے ہاں جموں کشمیر میں امپاور اسمبلی تھی جس کے 2 ایوان تھے، 4 تو الیکٹ ہو کے آتے تھے، کم از کم ایک یا کم سے کم 1 یا 2 اپر ہاؤس میں بھی ایم ایل سی بھی بن جاتے تھے، تو 6 لوگوں کو اکاموڈیٹ ہو جاتے تھے لیجسلیٹو باڈی میں بھی. تو مجھے لگتا ہے ہاں اس میں یہ جو الیکٹ ہونا لوک سبھا کے لیے
लेह से या करगिल से इसकी थोड़ी टेंशन्स तो मोमेंटरी होंगे, लेकिन लद्दाखियों को इस बात का भी एहसास है कि उनके जो इश्यूज हैं वो सेम है, इसलिए वो भले ही कितना एक दूसरे को उल्टी नीची नजरों से या क्या कहते हैं उसको देखें, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये लॉन्ग टर्म सिचुएशन रहेगी लेह और करगिल के बीच जो मामलात हैं। तो रिजल्ट आने के बाद, नई हुकूमत तो बनने के बाद ये फिर उन्हीं मुद्दों पर, उन्हीं मामलात पर, उन्हीं मसाइल पर फिर एक दूसरे से बगलगीर हो जाएंगे, ऐसी उम्मीद की जा सकती है और ऐसा नामुमकिन नहीं है क्योंकि इश्यूज सेम है। तो ये एक दूसरे के खिलाफ लड़के कुछ नहीं कर सकते, इनको एक साथ रहना ही पड़ेगा। मैं थोड़ा सा आपसे एक पीछे का सवाल पूछना चाहता हूँ, जैसे आपने कहा कि 89 के करीब वायलेंस हुआ, बहुत सारी चीजें हुई, एंड दे ऑलवेज डिमांडेड फॉर यूटी, लेकिन जब इनको यूटी मिली तो जम्मू कश्मीर की यूटी में कम से कम इतना अंदाजा है कि अगर यूटी भी रहेगी तो असेंबली इलेक्शन तो होंगे, लेकिन इन्हें विदाउट लेजिस्लेचर मिली, तो इनके पास वो ताकतें भी नहीं है। तो क्या ऐसा हुआ कि यूटी मिली, जो ये चाहते थे वो हुआ, और अचानक से तमाम लद्दाख के लोग, फिर चाहे लेह के हों, करगिल के हों, उन्हें लगा कि हमें स्टेटहुड भी चाहिए, हमें 371 भी चाहिए, हमें 6 शेड्यूल में अकोमोडेट भी कीजिए। तो ये क्या इन्हें ऐसा लगा कि हमें वो चीज मिली, डिसएम्पावर हो गए इतने ज्यादा, इसलिए वो चीज मांग रहे हैं अभी? देखिए, ये जो आपका सवाल है, इट इज अ बिट, इट रिक्वायर्स स्लाइटली, कुछ इसमें काफी टाइम लग जाएगा आपको बताने में, लेकिन जम्मू कश्मीर की एक ट्रेजेडी रही है कि एक इट इज प्रोडक्ट ऑफ heterogeneous, it is not homogeneous. सब लोग एक यहाँ डिफरेंट कल्चर्स हैं, डिफरेंट फेथ्स हैं, डिफरेंट एग्रोक्लाइमेटिक रीजन्स हैं, ठीक है। तो एक जम्मू और लद्दाख के लिए हमेशा ये एक नारा रहा है कि हम ये हो रहे हैं एक्सप्लॉइट, ठीक है। लेकिन ये बात भी सही है कि कभी भी किसी भी सरकार ने किसी रीजन से डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया, ठीक है। देख लीजिएगा, 2014 में सैलाब आ गया, सैलाब कहाँ आ गया? कश्मीर को 1 लाख करोड़ का नुकसान हो गया, राजौरी पुंछ में नुकसान हो गया क्योंकि वहां भी बड़ा, लेकिन जब पैकेज बन गई उसमें जम्मू का भी ख्याल रखा गया। तो बेसिकली क्या प्रॉब्लम है, ये सियासत जो आज की सियासत है, पिछले कई दहाइयों की सियासत है, इसमें जो नारा फिट होता है ये इजीली बहुत जब आप पॉलिसी साज लोगों के पास जाते हैं कि ये फंड्स जो होते हैं, फंड्स ऐसे नहीं आते हैं कि आपके पास कहीं पैसे का जखीरा हो और आप उठाएंगे, उसका एक प्रोसेस होता है। तो उसमें एक बैलेंस भी बड़ा जरूरी है। आप देख लीजिएगा जम्मू कश्मीर में, अगर एक मखसूस सिचुएशन से काफी बरस तक गुजरता रहा, कम से कम 30 साल तो लगी है, और उसके अपने नुकसानात भी रहे, बिल्कुल। लेकिन जब रिकंस्ट्रक्शन और रिबिल्डिंग और उन इश्यूज पर काम हो गया, उसके लिए कोई खास पैकेज आ गया। आप एक पैकेज देख लीजिए, किसी भी प्राइम मिनिस्टर ने जो 2 ही पैकेज आ गई, एक तो कांग्रेस यूपीए की सरकार में आ गया, एक एनडीए की सरकार पहले में आ गया, तो उनमें आप देख लेंगे कि किसी भी रीजन को इग्नोर नहीं किया गया। अब चाहे या आजाद साहब की सरकार ही, फारूक साहब की सरकार थी, या मुफ्ती मोहम्मद सईद की सरकार थी, या उमर साहब की सरकार थी, मुझे नहीं लगता है किसी भी सरकार में किसी के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन रहा होगा। लेकिन अब उस डिस्क्रिमिनेशन को दूर करने के लिए यूटी का नारा लग गया। अब यूटी एक ऐसा एरिया था जो किसी ने देखा ही नहीं था, बिल्कुल। अब तो यहाँ आपके पास दिल्ली स्टेट है, लेकिन अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि जम्मू कश्मीर का यूटी बेहतर है दिल्ली की स्टेट से। तो जब ये यूटी बन के डिकंस्ट्रक्ट होने लगा, तब ये जो ख्वाब था कश्मीर के इस्तेसाल से बाहर आने का,
میں استحصال کی بات کر رہا ہوں. جی. تب وہ لگا کہ بیسیکلی آپ جب اسٹیٹ سے نکل کے یوٹی میں آ سکتے ہیں تو اس کے نام تو شاید سوٹ کر گیا تو وہ ہم نے جشن میں دیکھا, لیکن جب اس کی ڈیٹیلز سامنے آ گئی تب پتہ چلا کہ یہ جو خواب تھا یہ اتنا خوبصورت نہیں تھا جو ہم آئے دن دیکھنے کی تمنا کرتے تھے. تو وہی وجہ ہے کہ آپ نے پچھلے 5 برس میں لداخ میں جو تبدیلیاں دیکھی وہ تبدیلیاں امپاورمنٹ کی ہیں, ایکسس کی ہیں, شیئر ان جابس اینڈ اپارچونیٹیز ہیں, اور انہی کی وجہ سے جو آج کا برسک پولنگ آپ کو لگا یہ ایک انڈیکیٹر ہے, اس معاملے کو ریفلیکٹ کرتا ہے. بہت شکریہ مسعود صاحب ہم سے بات کرنے کے لیے. شکریہ. یہ تھے مسعود حسین جو کہ مینیجنگ ایڈیٹر ہے. ہم نے کوشش کی کہ ہم لداخ کی سیاست کے حوالے سے آپ تک ایک انالیسس پہنچائیں, ایک ڈسکشن پہنچائیں کہ لداخ میں آن گراؤنڈ کیا ہو رہا ہے. تو یہ ڈسکشن ایک انفارمیٹیو ڈسکشن تمام لوگوں کے لیے رہے گا جو سیاست کو سمجھنا چاہتے ہیں. ابھی کے لیے اتنا ہی. آپ دیکھتے رہیں کشمیر لائیو.